أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کسی بھی ایپ کا بیک اپ کس طرح رکھ سکتے ہیں، وہ بھی ایک ایپ سے. تو فرینڈ، یہ ایپ ہے ایپ بیک اپ اینڈ ریسٹور. اس کو اپنے انسٹال کرنا ہے پہلے پلے اسٹور سے. اس کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ اب میں یہ ایپ ہے جن یہ ایپ میرے پاس، ان کا میں بیک اپ رکھ سکتا ہوں. تو یہ میں آپ کو ایک بار دکھا دیتا ہوں. میں چاہتا ہوں اس کا بیک اپ ہو، اس طرح یہ بیک اپ ہو گیا. پھر آپ نے یہاں پہ آنا ہے، یہ چیک کریں فرینڈ. تو فرینڈ یہ میرے پاس آ کے بیک اپ واٹس ایپ کا. اوکے فرینڈ، اللہ حافظ. ویڈیو اچھی لگے لائک ضرور کریں.